کراچی کے متوسط اور غریب طبقات کو مختلف بیماریوں کی تشخیص اور علاج کی مفت سہولیات فراہم کرنے کے لیے عثمان میموریل اسپتال کی جانب سے ایک روزہ طبی کیمپ لگایا گیا۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے چیئرمین بلدیہ وسطی ریحان ہاشمی کا کہنا تھا کہ بیماریوں کا علاج اور تشخیص مہنگی ہے، جو ہر مریض کے بس کی بات نہیں۔ یہ کیمپ ایسے لوگوں کے لیے بڑی نعمت ہے۔ حسین آباد میں واقع عثمان میموریل اسپتال کی جانب سے اتوار کو لگائے گئے مفت میڈیکل کیمپ میں حسین آباد، فیڈرل بی ایریا، گلشن اقبال، نارتھ نظام آباد اور دیگر مہلکہ علاقوں سے سینکڑوں مریضوں نے استفادہ حاصل کیا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے اسپتال کے ڈائریکٹر میڈیکل سروسز ڈاکٹر فراز نے بتایا کہ مریضوں کا سینئر کنسلٹنٹ نے معائنہ کیا۔ ڈائریکٹر آپریشنز مظہر احمد اور ایڈمنسٹریٹر سبھی مرزا نے کیمپ کے انتظامات کیے۔ تقریباً 6 اسپیشیلٹیز کو ہم، جو کہ مین اسپیشیلٹیز ہوتی ہیں، اس کو ہم انٹرٹین کر رہے ہیں، جس میں انٹرنل میڈیسن ہے جس کے اندر ہمارے سینئر فزیشنز اویلیبل ہیں، اس کے علاوہ گائنی آپس کی فیسلٹی ہے، پیٹس کی فیسلٹی ہے، ڈینٹل کی فیسلٹی ہے، اور اس کے علاوہ ہمارے پاس آرتھوپیڈک اور جنرل سرجری کی فیسلٹی اویلیبل ہے۔ بٹ جو نمبر آف پیشنٹس ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ وہ 250 کے اراؤنڈ ہوگا، وہ اوور ویلمنگلی زیادہ رہا ہے، اور 300 پلس پیشنٹس ہم لوگ آلریڈی انٹرٹین کر چکے ہیں، اور ابھی بھی نمبر جو ہمارے انکریز کر رہے ہیں۔ تو ویلفیئر کا سپورٹ ہمارے پاس مسلسل اویلیبل ہوتا ہے، اور یہ ہمارا ایک طرح کا ایک فخر بھی ہے کہ ہم ایسے پیشنٹس کو جو افورڈ نہیں کر سکتے، ان کو صرف اس بنا پر کہ وہ جو ہے وہ پیسوں کی کمی کی بنا پر ہم ان کو جو ہے وہ باہر نہیں بھیجتے، وہ کوشش کرتے ہیں کہ ان کو ہم ہر صورت میں یہاں انٹرٹین کر لیں۔ بلدیہ وسطی کے چیئرمین ریحان ہاشمی نے کیمپ کا دورہ کیا اور انتظامیہ کی کوششوں کو سراہا۔ بلدیہ ضلع وسطی، جو کہ آبادی کے تناسب سے پاکستان کا سب سے بڑا ضلع ہے، عثمان میموریل ہاسپٹل کا ایکسٹینشن، یہاں پر بیڈس کی تعداد میں اضافہ، جو مریض جو کہ مڈل کلاس، لوور مڈل کلاس سے تعلق رکھتے ہیں، علاج و معالجے کی سہولیات کے ساتھ ساتھ تشخیص کے لیے جو مشینریز کو اور اکوپمنٹس کو جو ڈپلائی کیا گیا ہے، ایک انتہائی مؤثر اور جو ناگزیر تھا اس علاقے کے لیے، وہ یہ ایکٹیویٹی کی ہے۔ میں امید کر رہا ہوں کہ یہ اس طرح مختلف اداروں کو بھی چاہیے کہ وہ جو پبلک کے لیے، جنرل پبلک کے لیے کارپوریٹ سوشل رسپانسبلٹی کی مد میں ایسی ایکٹیویٹیز کو انہانس کریں۔ ضلع وسطی کی عوام کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ انتہائی بہترین تحفہ ہے، اور خاص طور پہ اس سیگمنٹ کے لیے معاشرے کے جو کہ مہنگا علاج برداشت نہیں کر سکتے، ان کے لیے پاسبل نہیں ہوتا، ریڈیولوجیکل اکوپمنٹس کے ذریعے مختلف تشخیص کے مرحلے سے گزرنا ممکن نہیں ہوتا، تو انتہائی مناسب قیمت میں، اور بعض اوقات جو مینجمنٹ نے بتایا کہ فری آف کاسٹ بھی سروسز پرووائڈ کی گئی ہیں، تو میں مبارکباد دیتا ہوں مینجمنٹ کو بھی، عثمان میموریل کے اور علاقے کے مکینوں کو بھی، کہ یہ آپ کے علاقے میں، اور نہ صرف آپ کے علاقے میں بلکہ پورے ضلع وسطی کے لیے ایک بہترین تحفہ ہے۔ کیمپ میں آنے والے مریضوں کو ادویات اور تمام تشخیصی ٹیسٹ کی سہولت بھی مفت فراہم کی گئی۔ ایسوسی ایٹ رپورٹر ہینا کنول کے ساتھ اختر شاہین، رند، کنزیومر نیوز، کراچی۔